یہ ہمارے حضرت علامہ مولانا نذیر احمد صاحب تھا برکاتہ اللہ علیہ اچھا علامہ مولانا محمد نذیر صاحب تھا برکاتہ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے آپ کو اور ماشاء اللہ خطیب اعلیٰ پاکستان نیوی سے ریٹائرڈ ہے اور آج کل کراچی چھوڑ کے جو ہے ہمیں چھوڑ کے اور لودھرا چلے گئے ہیں اپنے آبائی وطن آبائی وطن علاقہ آبائی علاقہ وطن پاکستان ہوا ہاں وطن آبائی علاقہ کبھی افعال ایسے نہ ہونا کہ کوئی بندہ وطن بھی جیسے علاقے میں آتا ہے وطن اصلی اور وطن ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر اور حضور ابھی امامت وغیرہ کی خطابت کے فرائض وغیرہ انجام دیا الحمد للہ ماشاء اللہ کون سے مسجد حضور مولانا محمد عبد الکریم صاحب کی مسجد اچھا ہاں آپ کے چھوٹے بھائی کے پاس یہ نہیں اسی مسجد وہ بھی اسی مسجد میں تھے ماشاء اللہ بنائی تھی اپنے بھائی مولانا عبد الکریم صاحب دعوت اسلامی کے ماشاء اللہ بڑے زبردست مبلغ تھے اور ان کا جنازہ بھی جو ہے تاریخی جنازہ تھا لودھرا کے ایریے کا سننے میں یہ آیا تھا مولانا محمد لطیف صاحب تھے اچھا وہ تھے ماشاء اللہ جو ہے جن کا دعوت اسلامی میں تھے اور تاریخی جنازہ تھا علامہ صاحب ان کے بڑے بھائی ہیں ماشاء اللہ مولانا محمد لطیف صاحب کے اللہ تعالیٰ آمین کہیں اگر وہ آ گئے ہیں تو جی وہ آئیں گے تو کال کریں گے